بسم الله الرحمن الرحيم. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. صلاة محمد
تخت کے اوپر جوگیوں کو رکھ کے, اور یہی وجہ تو ہے عزیزان گرامی کہ مولا کائنات کے وہ عظیم الشان صحابی جناب ساسہ بن سوہان, جب یہ چوتھی خلافت کا دور آیا, چوتھی خلافت کا زمانہ آیا, تو مولا کائنات جب لوگ تو یہ کہہ رہے تھے کہ علی خلیفہ ہو گئے, علی حاکم ہو گئے, علی بادشاہ بن گئے, خلافت اور شاہین کے ہاتھوں میں آ گئی, اس وقت معرفت رکھنے والے جناب ساسہ بن سوہان نے کہا تھا کہ اے امیر المومنین لقد زینت الخلافہ وما زانت کا وانت رفعتها وما رفعت کا, اے میرے مولا آپ نے تخت خلافت کو زینت دی ہے, تخت خلافت نے آپ کو زینت نہیں دی ہے, آپ نے اس کے قد کو بلند کیا ہے, اس نے آپ کے قد کو بلند نہیں کیا ہے. اور مولا کائنات کے صحابی نے یہ بھی دنیا والوں کو سمجھا دیا کہ دیکھو تخت و حکومت کی بیساکھیوں کو بلند ہو کے جو عزت دار بننا چاہیں وہ اور ہوتے ہیں, دوش نبی کی بلندی جسے مل جائے اسے علی کہتے ہیں, دوش نبی کی بلندی جسے مل جائے اسے علی کہتے ہیں, پھر ذات کا نام اس مکرم اور محترم ذات کو علی کہتے ہیں. عزیزان گرامی آپ دیکھیے یہ کون ہے کم مومنین نہیں, صرف مومن نہیں, صرف متقی نہیں, فہرست مومنین آئے گی تو یہ امیر المومنین ہے, فہرست متقین آئے گی تو یہ امام المتقین ہے, یہ متقین والی فہرست میں کا امیر المومنین ہے. یہ آیت کریمہ عزیزان گرامی ہم جیسے بہت سے مومنین کے دل کو بڑی ڈھالس دیتی ہے کہ اگر کوئی تمہیں ذلیل کرنا چاہتا ہے, رسوا کرنا چاہتا ہے, سب کرنا چاہتا ہے, تو کبھی ڈرنا نہیں, کوئی تہمت لگا کے جھوٹے پروپیگنڈوں کے ذریعے سے الزامات لگا کے اگر رسوا کرنا چاہتا ہے, بے عزت کرنا چاہتا ہے, تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ جو رسوا اور بے عزت کرنے والا ہوگا وہ بندہ مجبور ہوگا, لیکن جس نے آپ کی عزت کی ضمانت لے لی ہے وہ خدا مختار ہے, جس نے مومنین کی عزت کی ضمانت لے لی ہے کہا وہ عام انسان نہیں ہے, انسانوں کا خالق وہ خدا مختار ہے. اور عزیزان گرامی آپ دیکھیے 1400 برس گزر گئے, اتنا طویل و عریض زمانہ گزر گیا, مولا کائنات کی عزت میں کمی کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا گیا, حکومتیں تخت و تاج, جھوٹے پروپیگنڈے, غلط باتیں, تہمتیں, الزامات, لیکن عزیزان گرامی کچھ نہ ہوا, اس لیے کہ ادھر عزت کو محفوظ رکھنے والا وہ خدا مختار تھا, یہ ذلیل و رسوا کرنے والے بندے مجبور تھے, بندے ذلیل تھے. ورنہ عزیزان گرامی آپ دیکھیے ایک تجربے کی بات ہے کہ اگر کسی انسان کے پیچھے تین چیزیں لگ جائیں تو اس انسان کا وجود ختم ہو جاتا ہے, کا ایک مال و دولت, دوسرے حکومت, تیسرے جھوٹے پروپیگنڈے. اگر یہ تین چیزیں کسی انسان کے پیچھے پڑ جائیں تو اس کا وجود ختم ہو جاتا ہے. کیا تین چیزیں؟ کا مال و دولت, حکومت اور جھوٹے پروپیگنڈے, یہ تین چیزیں اگر کسی کے پیچھے پڑ جائیں تو وجود ختم ہو جاتا ہے اس کا, مال و دولت, حکومت اور تیسری چیز کا جھوٹے پروپیگنڈے. لیکن یہ معجزہ ہے میرے مولا کا کہ یہ تینوں 1400 برس سے پڑے رہے, لیکن امیر المومنین کل بھی امیر المومنین تھے, آج بھی امیر المومنین ہیں, کل بھی امیر المومنین رہیں گے, امیر المومنین آج بھی امیر المومنین, کل بھی امیر المومنین, اور قیامت تک امیر المومنین رہیں گے. ورنہ عزیز علی گرامی لوگوں نے کیا کیا نہیں کیا, وہ زمانہ, وہ دور, کیسا کیسا زمانہ, کیسا کیسا دور, کیسا کیسا وقت گزرا ہے عزیزان گرامی کہ امیر المومنین علی نام مولا کائنات کا, اگر کسی کا نام علی رکھ دیا جائے تو کہا اس کے ذبح ہونے کے لیے کافی ہے, اس کے گھر کو اجاڑ دینے کے لیے اتنا جرم کافی ہے کہ اس کا نام علی ہے. خصوصاً یہ امیر شام کے زمانے میں اگر کسی کا نام علی ہے, حسن ہے, حسین ہے, تو کہا اس کے گھر کو مسمار کر دینے کے لیے, اس کے وجود کو ختم کر دینے کے لیے اتنا جرم کافی تھا. یہی تو وجہ ہے عزیزان گرامی کہ جب
کیا ہو گیا؟ آپ کے بابا کو کوئی دوسرا نام نہیں ملا تھا تو تمام باتیں ہوئی واپس آئے۔ چوتھے امام، جب سید الشہداء امام حسین سے ملاقات ہوئی، امام نے پوچھا بیٹا ولید نے کیا کہا؟ تب بابا بہت سی باتیں ہوئی، اس میں اس نے ایک اعتراض یہ کیا کہ کیا آپ کے بابا کو اس کے علاوہ کوئی نام نہیں ملا؟ تو اس وقت چوتھے امام سے سید الشہداء نے کہا کہ اے بیٹا، تو نے کیوں نہیں کہہ دیا کہ اگر اللہ میرے بابا کو 100 بیٹے عطا کرتا تو میرا بابا ہر ایک بیٹے کا نام علی رکھتا؟ ایسا بابا نے محمد علی مانا۔ میرا بابا ہر بیٹے کا نام علی رکھتا۔ تو زندہ نے گرامی، یہ دور گزرا ہے، ایسا ماحول گزرا ہے مومنین کے اوپر، اہل ایمان کے اوپر اور امیر المومنین کے اوپر، اور وہ سلسلہ آج تک یہاں چلا رہا ہے۔ آپ دیکھیے کہ بہت سے عرب ممالک میں ہمارے نوجوان جاتے ہیں تلاش معاش کے لیے، اگر کسی کا نام علی ہوا، کسی کا نام حسن ہوا، حسین ہوا، عباس ہوا، تو ان کو سزائیں بھی دی جاتی ہیں، کبھی کبھی واپس بھی کیا جاتا ہے۔ بھائی یہ کون سی خطا تھی، یہ کون سی دشمنی ہے؟ اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ ظاہر سی بات ہے، تھوڑی اذیت ہوتی ہے، تھوڑی پریشانی ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، لیکن عزیزان گرامی اس تکلیف کے اوپر فخر کرنا چاہیے کہ زمانہ گزر گیا، یا یوں کہا جائے زمانے گزر گئے کہ ہم میں اور علی میں جدائی ڈال سکیں، لیکن خدا کا شکر ہے کہ اللہ نے ایسا صبر کا پیکر بنا دیا کہ 1400 برس بعد بھی ہم علی سے پہچانے جاتے ہیں، اہل بیت ہم سے پہچانے جاتے ہیں۔ یہ علی کے شیعہ ہیں، اور علی کون؟ کشیوں کے شیعوں کے رہنما ہیں۔ آپ دیکھیے، ممکن ہے یہ بات تھوڑی سی کھٹکے کہ علی ہم سے پہچانے جاتے ہیں، دوسری قوموں میں چلے جائیے تو کہا حسین کون؟ شیعوں کے امام۔ علی کون؟ شیعوں کے امام۔ تو اگرچہ ہماری کوئی مثال نہیں ہے، لیکن کم از کم ہم کو جو یہ عزت ملی، ہم کو جو یہ کرامت ملی، ہم کو جو یہ شرافت ملی، وہ انہی کے وسیلے سے، انہی کے توسل سے، انہی کے ذریعے سے۔ آپ دیکھیے کہ پوری دنیا ہے جو ہماری دشمن بنی ہوئی ہے، ہمارے اوپر آستینیں چڑھائے ہوئے ہیں۔ بھائی ہم نے کسی کو کیا کہہ دیا، ہم نے کسی کو کیا لے لیا، ہم نے کسی سے کیا چھین لیا؟ ہم تو چھیننے والے کو برا کہتے ہیں، ہم نے کسی کا کچھ نہیں چھینا، ہم نے کسی کا کچھ نہیں کیا۔ پھر یہ دنیا ہماری دشمن کیوں بنی ہوئی ہے؟ کہ جناب ایک بات سمجھیے کہ حسد جو ہوتا ہے وہ بہت بڑی موذی بیماری ہے، لیکن حسد میں بھی آپ دیکھیے، حسد کب ہوتا ہے؟ آپ کے پاس کوئی دولت ہے، کوئی نعمت ہے، کوئی ایسی چیز ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے، تو یہاں پہ تو حسد ہونا ایک ظاہر سی بات ہے کہ اگر کسی کے یہاں یہ بیماری پائی جاتی ہے تو حسد ہوگا۔ لیکن جو دنیا اور دوسرے فرقے ہم سے دشمنی اور عداوت رکھ رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ دیکھیے، ہمیشہ سے تخت وہاں رہا، تاج وہاں رہا، حکومتیں وہاں رہی، بادشاہت وہاں رہی، حکمرانی وہاں رہی، فوج وہاں رہی، اقتدار وہاں رہا، اختیار وہاں رہا، تو پھر آخر یہ ہم سے یہ دشمنی کیوں ہے، یہ عداوت کیوں ہے؟ کہا سر ایک چیز ایسی ہے جو آپ کے پاس تھی، ان کے پاس نہیں تھی۔ کہا وہ چیز کیا؟ کہا اسی کو عزت ایمان کے اوپر۔ نہج البلاغہ کا بہت ہی مشہور معروف
اس میں سے ایک کلمہ میں پیش کرتا ہوں آپ حضرات کی خدمت میں کہ جس میں امیر المومنین نے آپ کے ایمان کے اوپر بھروسہ اور اعتماد ظاہر کیا. مولا کائنات آپ کے لیے فرماتے ہیں لو ضربت خیشوم المومن بسیفی ہذا علی ان یبغضنی ما بغضنی, اگر میں اپنی تلوار سے اپنے ہاتھوں سے مومنین کے چہرے پر وار کروں کہ یہ مومن مجھ سے عداوت کرے تو مومن مجھ سے عداوت نہیں کر سکتا. کیا فرمایا وہ مولا نے کہ لو ضربت خیشوم المومن بسیفی ہذا مجھ سے عداوت کرے, کہا یہ مومن علی سے عداوت نہیں کر سکتا. بولو اور اس کے بعد دوسرے چیپٹر کے لیے کیا فرمایا مولا کائنات نے لو سبب تو دنیا علی المنافق ای یحبنی ما حبنی, اگر ساری دنیا کی دولت میں منافق کے قدموں میں ڈال دوں کہ منافق علی سے محبت کرے تو منافق کبھی علی سے محبت نہیں کر سکتا. علی سے محبت نہیں کر سکتا. پھر مولا کائنات نے وجہ بتائی, مولا نے سبب بتایا. کیا سبب؟ کہا میرے صادق اور سچے نبی نے بتایا یا علی لا یحبک الا مومن ولا یبغضک الا منافق, یا علی مومن کے علاوہ کوئی محبت نہیں کر سکتا, منافق کے علاوہ کوئی عداوت نہیں کر سکتا. اب ہمیں یہ نہ بتائیے کون مومن ہے کون منافق ہے, یہ بتائیے تمام ہو جائے. کیا فرمایا مولا نے کہ اگر میں اپنی تلوار سے
مشکل ہے. تیسرے بیٹے کو آمادہ کیا جا رہا ہے, کہاں کا یہ گولیاں کھانے جائے گا, دفاع حرم کرنے کے لیے جائے گا. جب کسی نے پوچھا کہ دو بیٹے مارے گئے, تیسرے بیٹے کو آمادہ کر رہا ہے, کہا اس سے بہتر وقت کب ملے گا کہ جب یہ ہمارا ناچیز خون کربلا کا دفاع کرنے والے مجاہدین کے پاک و پاکیزہ خون میں جا کے مل جائے گا. اب اس سے بہتر وقت کب آئے گا کہ جب نجف کا دفاع کرنے والے, کربلا کا دفاع کرنے والے مومنین کے پاک و پاکیزہ خون میں یہ ہمارا خون جا کے مل جائے گا. اور عزیز آنے کے رامی آپ دیکھیے کہ وہ وقت یاد کرنے کے بعد روئے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جب آغائے سیستانی نے یہ فتوا دیا کہ مومنین کے اوپر لازم ہے, ضروری ہے کہ وہ مولا کا دفاع کرنے کے لیے نکلے, جب فوجیوں نے وہاں پہ کہا کہ اب ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم عراق کی حفاظت کر سکیں یا دوسرے ملکوں سے فوج منگائی جائے, تو اس وقت آغائے سیستانی نے کہا کسی بھی ملک سے فوج اور لشکر منگانے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ سپاہ امام مہدی اسی ملک میں موجود ہیں. سپاہ امام موجود ہیں. اب عزیزان گرامی, جب آغائے سیستانی نے وہ دفاع کا فتویٰ جاری کیا, حکم دیا, تو اتنی بھیڑ کی بھیڑ چلی کہ وہاں کے فوجیوں کو روکنا پڑا کہ آپ لوگ رک جائیے, جب بلایا جائے گا تو تھوڑے تھوڑے کر کے آئیے گا. عزیزان گرامی, یہ کیا تھا؟ جاتے ہیں, بیٹھ جائے تو اٹھنے
لله وإنا إليه راجعون رزم بقضائه وتسليما لأمره إلهي بحق زهرة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها لاٹری واسطہ محمد والے محمد کا ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرمائے. لاٹری واسطہ محمد والے محمد کا ہمیں سے جو بھی مومنین پریشان حالے کی پریشانیوں کو دور فرمائے. لاٹری واسطہ محمد والے محمد کا اس عرش عظیم میں جو بھی مومنین بے روزگار ہم کو روزگار عطا فرمائے. صاحبان روزگار ہم کے روزگار میں برکت عطا فرمائے. لاٹری واسطہ محمد والے محمد اس عرش عظیم میں جتنے بھی مومنین زیارت امیر المومنین زیارت کربلا کے متمنی ہیں ان کو جلد از جلد کربلا پہنچا دے. پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا ہمارے اور ہمارے تمام بزرگوں کے گناہوں کو معاف فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا جن مرحومین کے اصال ثواب کے لیے مجلس منعقد کی گئی ہے ان کے درجات کو بلند فرما, ان کے گناہوں کو معاف فرما. محمد والے محمد کا ہمارے آخری امام کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم کو ان کے مخلص ناصرین میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. آپ حضرات سے مزید خدمات متوسل ہم تو کی متوسل علاوہ سب میں فرما کے رضیہ خاتون قمری بیوی وسیلہ خاتون جملہ مومنین